अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर तलत अफजा माइक्रो इकोनॉमिक्स के 36 लेक्चर के साथ आपके पास मौजूद हैं। आज का लेक्चर बेसिकली हमारे पिछले ही लेक्चर की कंटिन्यूएशन है। इफ़ यू ट्राई टू रिकॉल, तो पिछले लेक्चर में हमने प्राइस डिस्क्रिमिनेशन के टॉपिक को शुरू किया था, लेकिन इससे पहले थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में जाने की ज़रूरत है। हमने ये कहा था कि जब हमारे पास परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट स्ट्रक्चर होता है जिसमें लार्ज नंबर ऑफ बायर्स एंड सेलर्स मौजूद होते हैं, तो हमारा एक इंडिविजुअल बायर कैन नॉट इन्फ्लुएंस द प्राइस। जो प्राइस गिवन है मार्केट प्राइस, वो ही उसको चार्ज की जाती है और कंज्यूमर ने ये डिसीजन करना होता है कि इस प्राइस पे कितनी आउटपुट परचेज करें। दूसरी तरफ जो हमारा दूसरा प्लेयर है प्रोड्यूसर, तो प्रोड्यूसर के लिए भी प्राइस लेवल जो है वो गिवन है फ्रॉम द मार्केट, क्योंकि दोनों प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर जो हैं दोनों ही मार्केट का बहुत स्मॉल फ्रैक्शन सप्लाई कर रहे होते हैं या डिमांड कर रहे होते हैं, इसलिए वो इंडिविजुअली जो है प्राइस को अफेक्ट करने की पोजीशन में नहीं होते। दे आर बोथ प्राइस टेकर्स। देयरफॉर प्रोड्यूसर का जो डिसीजन होता है वो भी यही होता है कि उस गिवन प्राइस लेवल के ऊपर कितनी आउटपुट जो है वो ऑफर करें फॉर द सेल, और वो डिपेंड करता है उनके कॉस्ट कर्व्स के ऊपर। बेसिक ऑब्जेक्टिव वही मैक्सिमाइजेशन ऑफ द प्रॉफिट ही रहता है और प्राइस लेवल गिवन होता है और आउटपुट लेवल इज द ओनली वेरिएबल जिसको उन्होंने डिटरमिन करना होता है। दूसरी तरफ हमारा एक मोनोपोली स्ट्रक्चर है जिसमें हमने ये कहा कि मोनोपोलिस्ट जो है इज द सिंगल प्रोड्यूसर थ्योरेटिकली स्पीकिंग, और उसके साथ मार्केट में कोई और पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, तो प्रोड्यूसर में और मार्केट में यानी कि फर्म में और मार्केट में कोई फर्क मौजूद नहीं है। द प्रोड्यूसर और द फर्म इटसेल्फ इज द मार्केट, और ये जो मोनोपोलिस्ट है उसके पास एक डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व जो है वो मौजूद है, और जो उसकी क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो बढ़ती है, वो क्यों बढ़ती है? सिर्फ उस वक्त जबकि प्रोड्यूसर जो है वो उसकी प्राइस कम चार्ज करे, या प्रोड्यूसर जो अगर हायर प्राइस चार्ज करना चाहेगा तो क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो कम होती चली जाएगी। डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व के साथ मार्जिन रेवेन्यू कर्व भी डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा, जिसका स्लोप जो है ट्वाइस दैट ऑफ द डिमांड कर्व होगा, और वो हमेशा डिमांड कर्व के नीचे ही लाई करेगा। ऑप्टिमम प्राइसिंग पॉइंट वही होगा जहां पे हमारा मार्जिनल रेवेन्यू इज इक्वल टू द मार्जिनल कॉस्ट, और उसके ऊपर जो प्राइस लेवल होगा दैट विल गिव द मैक्सिमम प्रॉफिट टू द प्रोड्यूसर। अब इस मोनोपोलिस्ट के अगर हम थ्योरेटिकली देखें सिंगल प्रोड्यूसर की बात, दैट मेक सेंस, लेकिन प्रैक्टिकली स्पीकिंग जो है हमारे पास इट इज़ वेरी हार्ड टू फाइंड आउट द एग्जांपल्स ऑफ अ प्योर मोनोपोली। इसलिए हम ये कहते हैं अगर चंद एक फर्म्स मार्केट में मौजूद हों, वो आपस में कोल्यूड करके दे कैन हैव द मोनोपोली पावर, और वो मोनोपोली पावर जो है दैट कैन बी डिपेंडेंट ऑन एंड दैट रियली इज डिपेंडेंट ऑन द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। कि अगर आपने ये देखना हो कि 3 या 4 फर्म्स जो हैं एक पर्टिकुलर मार्केट में पार्टिसिपेट कर रही हैं, तो हर फर्म के लिए देखेंगे कि उस फर्म को जो फेस किया हुआ है, जिस फर्म ने डिमांड कर्व, उसकी इलास्टिसिटी कितनी है। तो जहाँ भी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है वो ज़्यादा होगी, यानी डिमांड कर्व रिलेटिवली इलास्टिक होगा, तो उस सूरत हाल में उसकी मोनोपोली पावर कम होगी, और जहाँ कहीं डिमांड कर्व जो है रिलेटिवली स्टीपर होगा या इन इलास्टिक होगा, तो उस सूरत हाल में हमारे पास फ्लेक्सिबिलिटी कम होने की वजह से मोनोपोली पावर जो है वो ज़्यादा होगी। और मोनोपोली में जैसा कि आपको पता है कि हमारा प्राइस इज़ ग्रेटर देन द मार्जिनल कॉस्ट, और इसलिए प्राइस ज़्यादा होने की वजह से हमारे पास मोनोपोलिस्ट जो है वो प्रॉफिट्स ज़्यादा इंजॉय करता है। लेकिन मोनोपोलिस्ट ने भी ये डिसीजन करना होता है कि ये प्रॉफिट जो है किस तरह मैक्सिमम हो सकते हैं, जब उसने डिसाइड करना है प्राइस लेवल भी और आउटपुट भी। तो इस सिलसिले में हमने ये कहा था कि मोनोपोली पावर अगर मौजूद है मार्केट में प्रोड्यूसर के पास, तो अब प्रोड्यूसर ने जब डिसीजन करना है कि प्राइस लेवल क्या होना चाहिए और आउटपुट लेवल क्या होना चाहिए, तो वो जो प्राइसिंग अंडर मोनोपोली पावर है इट कैन टेक वेरियस फॉर्म्स। उन फॉर्म्स में से हमने कहा था एक पहली फॉर्म है प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की, जिसमें जो है एक डिफरेंट प्राइस चार्ज की जाती है फ्रॉम डिफरेंट कंज्यूमर्स
یا گروپ آف کنزیومرز یا کسی ڈفرینٹ ٹائم پیریڈ کے اوپر. اور اسی طرح جب ہم بات کرتے ہیں پرائس ڈسکریمنیشن کی تو ہم اس کو فردر ایلیبوریٹ کرنے کے لیے وی ٹاک اباؤٹ دی فرسٹ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن, وی ٹاک اباؤٹ سیکنڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن اینڈ وی آلسو ٹاک اباؤٹ دی تھرڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن. تو فرسٹ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن میں ہم نے یہ کہا تھا کہ کنزیومر جو ہیں ان کی ایک ریزرویشن پرائس ہے, یعنی دی میکسیمم پرائس which a consumer is willing to pay for a particular product. اب اس میکسیمم پرائس کے اوپر ڈیفینیٹلی جب ہم مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو مارکیٹ میں ناٹ سیٹل آن دیٹ میکسیمم پرائس. اب اگر یہ پروڈیوسر جو ہے وہ ہر کنزیومر سے اس کی میکسیمم پرائس کو جانتے ہوئے ایک پرائس چارج کرے تو اس صورتحال میں ریزرویشن پرائس از دی پرائس فار دیٹ پرٹیکولر کنزیومر. تو صورتحال میں کنزیومر سرپلس جو ہے وہ زیرو ہو جائے گا. جیسا کہ ہم نے پچھلے چیپٹرز میں جب بات کی تھی کنزیومر سرپلس کی تو وہاں ہم نے یہ کہا تھا کہ کنزیومر کا سرپلس از واٹ, کہ دی پرائس وچ a consumer is willing to pay and the price which he actually pays. He was willing to pay a higher price which is his or her reservation price. But actually if he or she ends up paying a lower price in the market, تو جو difference ہے that is the consumer surplus. تو جب مونوپولی پاور کے ساتھ پروڈیوسر جو ہے وہ ایک پرائس ڈٹرمن کرتا ہے تو اس کا آبجیکٹو بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ اس کنزیومر کے سرپلس کو کیپچر کر لے, یعنی کنزیومر کا سرپلس زیرو ہو جائے اور سارے کا سارا بینیفٹ جو ہے وہ ایکریو ہو یا ٹرانسفر ہو جائے ٹو دی پروڈیوسر. اب ریئل لائف سچویشن میں جب ہم فرسٹ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ تھیوریٹیکلی اسپیکنگ کہ ہر کنزیومر سے وہ پرائس چارج کی جائے جو کہ اس کی ریزرویشن پرائس ہے. تو اس صورتحال میں کنزیومر کا سرپلس زیرو ہوگا اور پروڈیوسر ول کیچ اپ اور ول گیدر اور ول گریب آل آف دس کنزیومر سرپلس. لیکن تھیوریٹیکلی دس از پاسبل, لیکن پریکٹیکلی اگر ہم بات کریں تو اٹ از ناٹ دیٹ سمپل اینڈ ایزی. کہ ہمیں سب سے پہلے کیا کرنا ہوگا کہ ہمیں سارے جتنے بھی کنزیومرز ہیں ان کی ریزرویشن پرائسز کو ایسٹیمیٹ کرنا پڑے گا. سب سے پہلے دیکھیں گے ہمارے پوٹینشیل کنزیومر کون کون سے ہیں, پھر اس کے بعد دیکھیں کہ ان کی ریزرویشن پرائسز کیا ہیں, اور پھر ہم ہر ایک کنزیومر کو اس کی ریزرویشن پرائس چارج کرنا شروع کر دیں. تھیوریٹیکلی اسپیکنگ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی یہ خاصا مشکل ہو جاتا ہے کہ جب ہم ہر ایک کنزیومر کی پہلے ریزرویشن پرائس اسٹیمیٹ کریں, نمبر آف کنزیومر زیادہ ہو جائیں تو دیٹ بیکمز اے ٹیڈیس جاب, اور اس کے بعد ان سے وہ پرائس چارج کرنا شروع کر دیں. پریکٹیکلی جو ہے ہم بات کر سکتے ہیں سیکنڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن کی. سیکنڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن میں ہم بات کر رہے ہیں کہ ان انڈسٹریز میں جہاں پہ اکانومیز آف اسکیل جو ہیں وہ پریویل کرتی ہیں, تو ہم یہ کرتے ہیں کہ انیشلی جب ہم کم یونٹس پروڈیوس کر رہے ہیں تو ہمارے پاس پر یونٹ کاسٹ بھی ہائی ہے, اس لیے انیشیل فرسٹ بلاک کے اوپر ہم جو پرائس چارج کر رہے ہیں وہ ہائر پرائس چارج کرتے ہیں. لیکن اکانومیز آف اسکیل موجود ہونے کی وجہ سے ہمارا ایوریج کاسٹ کرو اور مارجنل کاسٹ کرو دونوں جو ہیں وہ ڈکلائن کرتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ ہو جاتا ہے کہ اگر ہم ایڈیشنل کوانٹٹیز پروڈیوس کرتے ہیں تو جو ہماری ٹوٹل فکس کاسٹ ہیں وہ سپریڈ ہو رہی ہیں اوور اے لارجر یونٹس آف آؤٹ پٹ. تو جب وہ سپریڈ ہو رہی ہیں اوور اے لارجر یونٹس آف آؤٹ پٹ تو پر یونٹ کاسٹ کم ہو رہی ہے. دا فرم از ان اے پوزیشن کہ ناؤ سیکنڈ والا جو بلاک ہے وہ ایک لوور پرائس پہ بیچ دے کیونکہ کاسٹ آف پروڈکشن ہیز بین ڈیکریزڈ. اب فرم جو ہے سیکنڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن میں اسی طرح بلاکس بناتا ہے, کوانٹٹی بلاکس, کہ فرسٹ کوانٹٹی بلاک جو ہے اس کے اوپر ہائر پرائس, دین دی سیکنڈ کوانٹٹی بلاک کے اوپر اس سے لوور پرائس, اینڈ تھرڈ پہ اس پہ لوور, اینڈ سو آن. لیکن یہ پروسیس جو ہے اینڈ ہو جائے گا جہاں پہ ہمارا پر یونٹ کاسٹ از ایکول ٹو دی پرائس لیول, کہ لاسٹ بلاک کے اوپر
हमारा प्राइस वो होना चाहिए जो कि एवरेज कॉस्ट के बराबर हो या पर यूनिट कॉस्ट के बराबर हो, क्योंकि अगर हमारी पर यूनिट कॉस्ट ज़्यादा है और प्राइस कम है तो फर्म इंस्टेड ऑफ मेकिंग प्रॉफिट्स एंड्स अप मेकिंग लॉसेस। जब हम बात कर रहे हैं उस सिनेरियो की, उस ब्लॉक की जहाँ पे हमारी प्राइस इज इक्वल टू पर यूनिट कॉस्ट, तो फर्म इज मेकिंग ज़ीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट्स, बट ऑफ कोर्स फर्म जो है उसके पास नॉर्मल प्रॉफिट्स जो हैं वो अभी भी पॉजिटिव हैं, क्योंकि नॉर्मल प्रॉफिट्स जो हैं वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट की शक्ल में मौजूद होते हैं हमारे टोटल कॉस्ट के फिगर में। ये हमारी सेकेंड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन है। फिर हम मोर प्रैक्टिकल, जो कि ज़्यादा जिसकी एग्जांपल्स मिलती हैं रियल लाइफ सिनेरियो में, वो है थर्ड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की। अगर हम सेकेंड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की एग्जांपल्स की बात करते हैं तो उसमें हम यूटिलिटी की प्राइसेस को ले सकते हैं कि चंद यूनिट्स पे हमारा एक रेट होता है, फिर नेक्स्ट ब्लॉक में एक और रेट होता है एंड द ब्लॉक आफ्टर एट अ डिफरेंट रेट। सो दैट इज़ वन एग्जांपल। लेकिन जब हम रियल लाइफ में देखते हैं तो हमारे पास थर्ड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की एग्जांपल्स ज़्यादा मौजूद हैं। और थर्ड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में हम ये करते हैं कि हम अपने पूरी मार्केट को या कंज्यूमर्स को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं। और ग्रुप्स में जो डिवाइड करते हैं वो किस तरह करते हैं कि दैट इज़ बेस्ड ऑन दियर डिमांड कर्व, कि एक ग्रुप जो है उसकी डिमांड में ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है, मीनिंग देयर बाय कि उनका डिमांड कर्व जो है वो ज़्यादा इलास्टिक है, हॉरिजॉन्टल है। तो इसलिए हम उनका डिमांड कर्व D1 एंड MR1 एक कर्व बना देंगे। एक दूसरा ग्रुप होगा जिसकी डिमांड रिलेटिवली लेस फ्लेक्सिबल है या इन इलास्टिक है, तो उस सूरत हाल में हम क्या करेंगे कि उनका एक और अलग से ग्रुप बना देंगे। तो वो जो अलग से ग्रुप बनाया है उसका डिमांड कर्व लेस इलास्टिक है, इन इलास्टिक होने की वजह से हमारा प्राइसिंग डिसीजन जो है, क्योंकि पहले जब आप रिकॉल करें जब हमने बात की थी मोनोपोलिस्ट प्राइसिंग की, तो उसमें हमने ये कहा था कि हमारा मार्जिनल रेवेन्यू जो है उसको हम लिख सकते हैं कि मार्जिनल रेवेन्यू इज इक्वल टू P प्लस 1/1 प्लस द इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं जैसे कि हमने पिछले सारे लेक्चर में इसकी पूरी डेरिवेशंस करने के बाद भी एस्टैब्लिश्ड अ रिलेशनशिप, और वो ये रिलेशनशिप था कि जितना भी डिमांड कर्व इलास्टिक ज़्यादा होगा वो प्रोड्यूसर जो है उस पर्टिकुलर ग्रुप से ज़्यादा हाई प्राइस चार्ज नहीं कर सकता, उससे प्राइस जो है वो लोअर चार्ज की जाएगी। जबकि एक और दूसरा ग्रुप है जिसकी प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कम है, ये डिमांड इज़ रिलेटिवली इन इलास्टिक, तो उस ग्रुप से हम हायर प्राइस चार्ज कर सकते हैं। ये है हमारी सेकेंड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। और फिर हमने ये देखा कि रियल लाइफ सिचुएशन में एप्लीकेशन ऑफ द सेकेंड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन, उसमें हमने देखा इकोनॉमिक्स ऑफ कूपन एंड रिबेट। उसमें हमने ये बात की कि जब कंपनीज जो हैं वो कूपन ऑफर करती हैं टू द कंज्यूमर्स, तो उसकी वजह से जो कूपन को यूज़ करते हैं यूज़र्स जो हैं उनकी डिमांड ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो जाती है, और जो नॉन यूज़र्स हैं दे आर नॉट बॉदर्ड अबाउट द कूपन, वो प्राइस के बारे में इतने सेंसिटिव नहीं हैं। तो जब वो प्राइस के बारे में इतने सेंसिटिव नहीं हैं तो उनकी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कम है, तो दे एंड अप पेइंग फुल प्राइस, और जबकि जो यूज़र्स हैं वो कूपन यूज़ करने की वजह से दे एंड अप पेइंग दी लोअर प्राइसेस। इसी तरह रिबेट की एग्जांपल है कि जब हम रिबेट की बात करते हैं तो कंपनी से यू परचेज अ प्रोडक्ट एट अ पर्टिकुलर गिवन रेट, उस प्राइस के ऊपर जब आप परचेज कर लेते हैं तो उसके साथ आपको एक पर्टिकुलर फॉर्म मिलता है फॉर क्लेमिंग द रिबेट। तो आप क्या करते हैं कि इफ़ यू आर सेंसिटिव टू द प्राइस तो आप उसको यूज़ करेंगे, यू विल फिल इट अप, यू विल मेल इट बैक टू द कंपनी, और उसके ऊपर आपको जो है वो सर्टेन अमाउंट ऑफ रिबेट पर मिलेगी, जिसकी वजह से आपकी इफेक्टिव प्राइस विल बी लेस देन द ओरिजिनल प्राइस। तो यूजर्स ऑफ द रिबेट फॉर्म जो है उनकी इलास्टिसिटी ज़्यादा है, दे आर मोर प्राइस सेंसिटिव, इसलिए उनको हम लोअर प्राइस चार्ज करते हैं, बट नॉट डायरेक्टली आस्किंग देम टू पे लेस। हम उनको लोअर प्राइस चार्ज कर रहे हैं, बट उसको सपोर्ट किस तरह कर रहे हैं कि दे शुड क्लेम द डिफरेंस इन द प्राइस थ्रू दैट क्लेम विच इज़ नोन एज द रिबेट।
دوسری صورتحال میں جو لوگ جو ہیں وہ اس ریبیٹ کو یوز نہیں کرتے, they are less sensitive to the prices. So when they are less sensitive to the prices, they do not bother to fill it up and claim the rebate. اس لیے we end up charging higher price for them as compared to the users of the rebate. اس کے بعد ہم نے certain examples لی, elasticities of demand دیکھی for certain daily items, and then we said کہ جو users of the coupon and rebate ہیں ان کی elasticity is higher than the non-users, اس لیے جو non-users ہیں they end up paying a higher price, اور جو users ہیں they end up paying the lower price. تو آج انشاءاللہ ہم اسی ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے, اس میں ایک اور ایگزامپل لیں گے ایئر فیئر کی, اور پھر اس کے بعد کنٹینیو ہمارا مین ٹاپک وہی ہو رہا ہے کہ پرائسنگ ود دی مونوپولی پاور. پرائس ڈسکریمنیشن کے ٹاپک کو کمپلیٹ کرنے کے بعد وی ول لک ایٹ دی انٹر ٹیمپورل پرائسنگ, جیسے کہ ورڈ از انڈیکیٹنگ کہ ود ٹائم دی پرائسنگ اسٹریٹجی وچ از چینجنگ ود ٹائم. تو ہم انٹر ٹیمپورل پرائسنگ اسٹریٹجی کو دیکھیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ پیک لوڈ پرائسنگ کی بات کریں گے. جیسے کہ پیک لوڈ ورڈ خود بتا رہا ہے کہ پیک ٹائم کے اوپر کیا پرائس ہونا چاہیے اور آف ٹائم کے اوپر کیا پرائس ہونا چاہیے. سو ویل ٹاک اباؤٹ دیٹ سینیریو. اینڈ لاسٹلی جو ہے ہم ٹو پارٹ ٹیرف وچ اگین ایز اے پرائسنگ اسٹریٹجی وین دی پروڈیوسر ہیز مونوپولی پاور. تو ہم کنٹینیو کرتے ہیں تھرڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن کو ود ایگزامپل آف دی ایئر ٹکٹ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ وین یو ٹرائی ٹو پرچیز این ایئر ٹکٹ کی مختلف کیٹیگریز ہیں ایئر فیئرس کی, جو پے دی ہائیسٹ, دی ماڈریٹ اینڈ دی لوئسٹ فیئر. لیکن یہ سارا کچھ جو ہے کہ وائی دی ایئر لائنس دے آر ایبل ٹو چارج 3 ڈفرنٹ فیئرس فرام کنزیومرس. سو دیٹ از ڈیپینڈنٹ آن دی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ. جن ٹریولرس کی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ کم ہوتی ہے ان سے ایئر لائن جو ہے وہ ہائر پرائس چارج کرتی ہے. فار ایگزامپل بزنس اینڈ دی کلب کلاس, دیز آر دی انڈیویژلس, بزنس ایگزیکٹوز جن کو کوئی اسکیجول میٹ کرنا ہے, دے ڈو ناٹ ہیو دی فلیکسیبلٹی ٹو ڈیلے اور ویٹ فار دی ٹائم وین دے کین گیٹ اے بیٹر بارگین. وہ ویٹ نہیں کر سکتے, اس لیے ان کی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ کم ہونے کی وجہ سے ایئر لائن جو ہے ان سے ایک ہائر پرائس چارج کر لیتی ہے. دوسری طرف آپ کے پاس اکانومی کلاس کے پیسنجرز ہیں جن کی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ جو ہے دیٹ از مور فلیکسیبل, دے آر ویری پرائس کانشیس. کیونکہ الاسٹیسٹی زیادہ ہے اس لیے جو ایئر لائن ہے ان سے کم فیئر جو ہے وہ چارج کرتی ہے. اب بیسیکلی بیہائنڈ دی سین وہی ہے تھرڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن, کہ ہم نے جو ہے ایئر لائن نے جو ہے اپنے کلائنٹس کو, اپنے ٹریولرز کو اس طرح کیٹیگرائز کر دیا ہے کہ جس گروپ کی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ کم ہے اس سے ہائر فیئر چارج کیا, اور جس گروپ کی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ زیادہ ہے اس سے لوور فیئر چارج کیا. نارملی جو ہے ایئر لائنس دے میک 3 کیٹیگریز آف دی ایئر فریٹ. ان میں ایک ہے بزنس کلب کلاس, دی ہائیسٹ فیئر, دین دے ہیو دی اکانومی پلس وچ از دی میڈیم فیئر, اینڈ دین دے ہیو دی اکانومی. اگر ہم الاسٹیسٹی کی اکانومی کلاس کی سب سے زیادہ کم فیئرس ہوتے ہیں. اگر ہم الاسٹیسٹی کی بات کرتے ہیں تو سب سے کم الاسٹیسٹی ہے فار دی بزنس اور دی کلب کلاس, دین از دی اکانومی پلس کلاس, اینڈ لاسٹلی از دی اکانومی کلاس. تو لیٹس لک ایٹ دس ایگزامپل ہیئر دی سلائڈ, اور سلائڈ پہ جو ہے ہم نے چند الاسٹیسٹیز جو ہیں وہ ریفلیکٹ کی ہیں. سو الاسٹیسٹیز آف ڈیمانڈ فار ایئر ٹریول, وی ہیو دی فیئر کیٹیگریز اینڈ ہیئر وی آر ٹاکنگ اباؤٹ 3 categories, the first class, economy plus and economy. Firstly, we are looking at the elasticity, price elasticity, which is also the elasticity of demand. تو فرسٹ کلاس کے لیے ہمارے پاس لوئسٹ elasticity ہے which is -0.3. So this is applicable to the business executives کہ their schedules are inflexible, they have to be there wherever they want to be. تو وہ اس کی وجہ سے price conscious اتنے نہیں ہیں, they are more conscious to be there. So they are willing to pay a higher price, جس کی وجہ سے ان کی elasticity of demand ہم نے اس پہ ریفلیکٹ کی ہے as -0.3. Next is our economy plus, relatively more flexible, اس وجہ سے
ان کی elasticity of demand is -0.4. اکانومی کلاس از دی ون جو کہ ہمارے ویکیشنرز ہیں اور لیئر ٹرپس والے ہیں اینڈ دے آر مور پرائس کانشیس, تو دے کین ویٹ, دے آر مور فلیکسیبل. تو اس لیے جو اکانومی کلاس میں elasticity of demand از دی ہائیسٹ اینڈ وچ وی ہیو ریفلیکٹڈ ایز -0.9 کہ دے آر ویری سینسٹیو ٹو دی پرائسز. اس لیے اگر ہم ایئر فیئرس کی دیکھیں تو وہ ریورس چل رہے ہیں. اکانومی کلاس کا فیئر سب سے کم ہوتا ہے, اکانومی پلس کا مڈل میں اینڈ بزنس اینڈ ایگزیکٹو کلاس کا سب سے زیادہ ہوتا ہے. اگر ہم انکم الاسٹیسٹی کی بات کریں تو لیٹس لک ایٹ دی انکم الاسٹیسٹی. فرسٹ اینڈ اکانومی پلس کے لیے انکم الاسٹیسٹی از 1.2 اینڈ 1.2 اینڈ اکانومی کے لیے انکم الاسٹیسٹی از 1.8. وائی از دیٹ سو؟ کہ انکم کے بڑھنے سے بزنس ایگزیکٹوز جو ہیں دے ول ناٹ انکریز دیئر ٹریول پلانس because they are dependent on the nature of their business only. جبکہ ہماری جو لاسٹ کیٹیگری ہے جس کو ہم اکانومی کلاس میں ڈال رہے ہیں, جو ہمارے ویکیشنر ہیں یا لیئر کے لیے جو ٹریول کر رہے ہیں, ان کے لیے انکم الاسٹیسٹی جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے کہ اگر ان کی انکم بڑھ جاتی ہے تو دے میک مور ٹرپس, اگر انکم کم ہوتی ہے دے کٹ ڈاؤن آن دیئر ٹرپس. اس لیے ان کے انکم الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ جو ہے وہ زیادہ ہے. اب جب ہم ایئر لائنس کی بات کر رہے ہیں تو جب یہ سستی ٹکٹ دیتے ہیں آف کورس تو اس کی بیہائنڈ دی سین جو ہے دیر آر سرٹن ریسٹرکشنس جو کہ نارملی ایئر لائن پٹ کرتی ہے. سم ٹائمز ایئر لائن آس کہ جو ہمارا ٹریولر ہے وہ اوور نائٹ اسٹے کرے, یا آپ جو ہے ٹکٹ ان ایڈوانس خریدیں 2 weeks اور ایون سم ٹائمز مور دین 2 weeks. اس کے بعد فلیکسیبلٹی کم ہے, ریفنڈیبل نہیں ہے. فلیکسیبلٹی ان دا سینس کہ یو کین ناٹ گیٹ اٹ ٹرانسفر ٹو اینی ادر کیریئر, کہ اگر ایک پرٹیکولر ایئر لائن کی ٹکٹ خریدی ہے تو یو ہیو ٹو ٹریول اونلی آن دیٹ ایئر لائن اینڈ اٹ کین ناٹ بی ٹرانسفر ٹو این ادر ایئر کیریئر. اس کے ساتھ ساتھ ریفنڈیبل نہیں ہوتی ہے, نان ٹرانسفریبل, نان ریفنڈیبل, وی کین اسٹے, ارلی پرچیز. سو دیز آر دی کائنڈ آف ریسٹرکشن وچ آر اٹیچڈ. دوسری طرف جو بزنس کلاس ہے, پریمیم پلس کلاس ہے, وہاں پہ ہمارے پاس ریسٹرکشنز آر ناٹ دیئر بیکاز وی ہیو آلریڈی پیڈ ا پریمیم پرائز. تو یہ سارا جو بیہائنڈ دا سین سینیریو ہے, وائی وی ہیو ریسٹرکشن آن دی اکانومی کلاس اینڈ وی ڈونٹ ہیو دیٹ دوز مینی ریسٹرکشن آن دی بزنس کلاسز, کہ ہماری جو کیپیسٹی آف دی ایئر پلین ہے دیٹ از فکسڈ. تو اس لیے اگر ہم بہت زیادہ اکانومی کلاس ڈال دیتے ہیں جس سے ٹوٹل ریونیو کم ہو جاتی ہے, تو اس کے ساتھ نمبر آف سیٹس وچ آر اویلیبل فار دی اکانومی پلس جو ہیں وہ کم ہو جائیں گی. تو ایک کی جو کوانٹٹی ہے دیٹ از ڈپینڈنٹ آن دی کوانٹٹی آف دی ادر کلاس. ابھی جب ہم آگے جا کے دیکھیں گے وین ویل ٹاک اباؤٹ دی سم آف دی ادر پرائسنگ ود دی مونوپلی پاور, تو اس صورتحال میں ہمارے پاس ڈیمانڈ جو ہے وہ کنزیومرز کی انڈیپینڈنٹ ہوگی. لیکن یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ جب ہم تھرڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن کو ڈسکس کرتے ہیں تو اگر ایک کلاس کی سیٹس فار ایگزامپل ہم بڑھاتے ہیں, وی آفر مور ٹو دی اکانومی دین وی ہیو ٹو کٹ ڈاؤن آن دی نمبر آف سیٹس ویچ آر اویلیبل ٹو دی اکانومی پلس. تو یہ ہماری سرٹن ایگزامپلس ہیں ریئل لائف سچویشن میں جو ایکسپلین کرتے ہیں دی فینامنا آف دی تھرڈ ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن. تو اب ہم چلتے ہیں ہماری اگلے ٹاپک پہ جو کہ ہے ہمارا انٹر ٹیمپورل پرائسنگ, اور اس کے بعد انشاءاللہ ویل آلسو کور اپ دی پیک لوڈ پرائسنگ. تو انٹر ٹیمپورل پرائسنگ میں ہم یہ کیا کر رہے ہیں, وی آر لوکنگ ایٹ اے پرٹیکولر کنزیومر مارکیٹ, اور اس مارکیٹ میں ہم ٹائم کے ساتھ پرائسنگ اسٹریٹجی کو چینج کرتے ہیں. وٹ وی ڈو از کہ انیشلی جو ہے فرسٹ ریلیز کے اوپر فرسٹ اینٹری ان دا مارکیٹ جو ہے وہ ہائر پرائس پہ ہوتی ہے, اینڈ لیٹر آن وٹ وی ڈو از کہ وی آفر دی سیم پروڈکٹ آفٹر سم ٹائمز ایٹ اے لوور پرائس. اس کی بہت اچھی ایگزامپل جو ہے دیٹ آف اے بک. جب بھی ایک نئی بک آتی ہے تو نارملی اور موسٹ آف دی ٹائم 95% آف دی ٹائم وہ ہارڈ باؤنڈ بک آتی ہے, فرسٹ ایڈیشن آف دا بک, اینڈ اٹ از پرائزڈ ہائی.
جب فرسٹ ایڈیشن آتی ہے تو ڈیفینیٹلی پیپل دے آر لوکنگ فارورڈ فار دیٹ نیو ایڈیشن. اس کی پرائس ہارڈ باؤنڈ بک کی پرائس زیادہ ہوتی ہے. کچھ عرصہ کے بعد نارملی اے ایئر اور سو اسی ایڈیشن کا پیپر بیگ آ جاتا ہے اور پیپر بیگ کی پرائس از لیس. کمپیریٹیولی پیپر بیگ کی پرائس کافی کم ہوتی ہے. وائی از دیٹ سو؟ ناٹ دیٹ کہ ہماری پیپر بیگ کی جو پرنٹنگ کاسٹ ہے وہ کم ہو جاتی ہے یا اس کی بائنڈنگ کی پرائس جو ہے وہ اتنی زیادہ کم نہیں ہوتی جتنا کہ ہارڈ باؤنڈ بک اور پیپر بیگ بک کی پرائس میں فرق ہوتا ہے. ایکچولی کہ پرنٹنگ آپ کی ونس کے آپ کا مینوسکرپٹ از سیٹ اور اس کی آپ نے ٹائپ سیٹنگ کر دی, سارا کچھ ہو گیا, تو اب جب آپ نے پیپر بیگ بنانا ہوتا ہے تو اس کی کاسٹ جو ہے وہ ریلیٹیولی اتنی کم نہیں ہوتی, کاسٹ آپ کو اتنی ہی پڑ رہی ہوتی ہے. لیکن وی آر سیگمنٹنگ آر مارکیٹ. اب سیگمنٹ کس طرح کر رہے ہیں کہ الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ جو کہ ایک ٹائم پیریڈ میں ان الاسٹک تھی, یہ وہ ٹائم پیریڈ تھا جب ہم نے بک کو انٹروڈیوس کیا ان دا مارکیٹ. جنہوں نے فوراً ان کو ضرورت تھی, ڈیمانڈ ان الاسٹک تھی, دے ور ولنگ ٹو پے اے ہائر پرائز. تو ہم نے کیا کیا کہ ان سے ایک ہائر پرائز چارج کر لی اور اس کے سال کے بعد 12 مہینے 16 مہینے 18 مہینے کے بعد سیم بک جو ہے ہم نے پیپر بیگ وہ آفر کر دی اور اس کی پرائس لو تھی. اب ہم ایک اور مارکیٹ کو کیپچر کرنا چاہ رہے ہیں, ہم ان لوگوں کی مارکیٹ کو, ان کنزیومرز کو کیپچر کرنا چاہ رہے ہیں جن کی افورڈیبلٹی اتنی نہیں تھی کہ وہ ہارڈ باؤنڈ بک خریدتے, دے کوڈ رادر ویٹ, فلیکسیبلٹی اتنی تھی کہ وہ ویٹ کرتے اور اب وہ جو ہے وہ پیپر بیگ کی جو ہے وہ بک خریدیں گے. اس کے ساتھ اس کی ایک اور ایگزامپل جو ہم لے سکتے ہیں دیٹ از آف دی موویز, کہ موویز جو ہیں جب فرسٹ ٹائم ریلیز ہوتی ہے تو اس کی ٹکٹس جو ہیں دے آر ویری ہائی. کچھ عرصہ کے بعد جب مووی تھوڑی پرانی ہو جاتی ہے تو وہی جو ہے وہ کم پرائز پہ ایز ڈالر مووی وہ شو کی جاتی ہے ان دی تھیٹرس. ناٹ دیٹ کہ کاسٹ آف آفرنگ دیٹ مووی ٹو دی ویور چینجز, لیکن یہ ہے کہ پہلے ہم کیپچر کر رہے تھے اس کنزیومر مارکیٹ میں جن کی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ کم تھی یا ان الاسٹک ڈیمانڈ تھی بائی چارجنگ اے ہائر پرائز, اور کچھ عرصے کے بعد ہم ایک دوسری گروپ کو کیپچر کرنا چاہ رہے ہیں جن کی الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ جو ہے وہ زیادہ ہے بائی آفرنگ دیم دی لوور پرائز. اسی طرح کمپیوٹرز کی ایک اور ایگزامپل ہم لے سکتے ہیں. جب کمپیوٹرز کی بات کرتے ہیں تو انیشیلی جب بھی نیو جنریشن کوئی بھی کمپیوٹر آتا ہے دی پرائز چارجڈ از ہائی. اگین شروع میں ہمارا جو فوکل پوائنٹ ہوتا ہے دیٹ از دوز کنزیومر جن کی ڈیمانڈ از ریلیٹیولی ان الاسٹک, تو وی چارج دیم اے ہائر پرائز. دوسری کچھ عرصے کے بعد وہی جو ہے ہمارا ڈسکاؤنٹ کمپیوٹر کی شکل میں آفر ہو جاتا ہے, اور وہ کیوں ہوتا ہے کہ اب ہم نے ٹائم گزرنے کے بعد ایک پرٹیکولر مارکیٹ کو فوکس کیا اور وہ مارکیٹ جو ہے کین افورڈ دیٹ کمپیوٹر بٹ ایٹ اے لوور پرائز, سو وی چارج دیم دی لوور پرائز. تو اسی انٹر ٹیمپورل پرائسنگ کو وی کین فردر ایلیبوریٹ بائی لوکنگ ایٹ دس گراف ہیئر آن دس سلائڈ. So intertemporal price discrimination, we have taken quantity on the x-axis and the dollar per unit on the y-axis. ہمارا marginal revenue curve MR1 and the average revenue curve or the demand curve D1 is relatively inelastic. تو ہم ان consumers کی بات کر رہے ہیں جو کہ initial release of the movie یا first time edition جو آتا ہے book وہ پرچیز کرنا چاہتے ہیں یا کمپیوٹرز کو پرچیز کرنا چاہتے ہیں دی نیو جنریشن کمپیوٹرز. اس صورتحال میں ڈیمانڈ از ان الاسٹک, دیئر فور مارجنل ریونیو از اکول ٹو دی مارجنل کاسٹ ایٹ این آؤٹ پٹ لیول آف Q1 اینڈ وی آر ایبل ٹو چارج دیم اے ہائر پرائز وچ از P1. اب کچھ ٹائم گزرنے کے بعد, تھوڑا وقت گزرنے کے بعد یہی پروڈکٹ از دی سیم, فیچرز آر دی سیم, اب ہم آفر کر رہے ہیں ٹو اندر گروپ آفٹر سم ٹائم. تو جو ہمارا سیکنڈ ڈیمانڈ کرو اور مارجنل ریونیو کرو ہے دیٹ از کمنگ آفٹر سم ٹائم آفٹر اے بریک. تو صورت حال میں ہمارے پاس جو ڈیمانڈ الاسٹیسٹی ہے وہ زیادہ ہے. ہمارے پاس ڈیمانڈ کرو D2 از ریلیٹیولی الاسٹک اور مارجنل ریونیو کرو از لائنگ بلو اٹ. اب سیکنڈ گروپ آف انڈیویجول آفٹر سم ٹائم جو ہے will give us
the optimum point, marginal revenue 2 is equal to marginal cost, output level is Q2 and the price level is P2. So यहाँ पे सेकेंड में अब हम सेल कर रहे हैं टू द प्रोडक्ट टू द मास मार्केट, कि हर लोगों के में अपील हो और उसमें हम चार्ज कर रहे हैं लोअर प्राइस P2 एंड द क्वांटिटी सोल्ड हैज इंक्रीज टू Q2. अब बेसिकली इंटरटेम्पोरल प्राइसिंग में अगेन वी हैव मेड द ग्रुप्स ऑफ द इंडिविजुअल. थर्ड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में भी हमने ग्रुप्स बनाए थे, लेकिन दोज ग्रुप्स वर मेड एट द सेम टाइम, कि एक ही वक्त में मार्केट में दो ग्रुप्स मौजूद थे. लेकिन जब हम इंटरटेम्पोरल प्राइसिंग की बात कर रहे हैं तो हम ये कह रहे हैं कि एक वक्त में हम फोकस कर रहे हैं एक ग्रुप के ऊपर, और ये वो ग्रुप है, पहला ग्रुप, जिसकी डिमांड जो है वो इन इलास्टिक है, इसलिए वी आर सक्सेसफुल टू चार्ज देम अ हायर प्राइस लेवल. कुछ अर्सा गुजरने के बाद हमारा फोकस जो है वो एक सेकेंड ग्रुप पे हो जाता है, और वो जो सेकेंड ग्रुप है उसकी डिमांड इज मोर इलास्टिक, और देयरफॉर हम उसको कैप्चर करते हैं बाय चार्जिंग देम अ लोअर प्राइस. तो इंटरटेम्पोरल में द ग्रुप्स ऑफ द इंडिविजुअल अंडर फोकस दे चेंज विद डिफरेंट इलास्टिसिटीज. दीज ग्रुप्स दे हैव डिफरेंट इलास्टिसिटीज. हम पहले एक ग्रुप को सेटिस्फाई करने के बाद वी फोकस ऑन द सेकेंड ग्रुप. लेकिन इसके साथ कुछ रिस्क अटैच्ड हैं. रिस्क ये है कि लेट्स सपोज कि अगर हम एक ग्रुप को फोकस किया, उनसे हायर प्राइस चार्ज की, कुछ अरसे के बाद हम दूसरे ग्रुप को फोकस करते हैं. अगर टाइम पीरियड इन बिटवीन दी टू ग्रुप्स इज नॉट ऑप्टिमम, से 5-6 महीने के बाद ही हमने सेकेंड ग्रुप को फोकस कर दिया, तो फर्स्ट ग्रुप में बिकम डिससेटिस्फाइड इन द सेंस कि 2-4 महीने के बाद ही वो प्रोडक्ट जो है वो एक बहुत कम प्राइस पे आगे as compared to what he or she has already paid. दूसरी तरफ अगर हम ज़्यादा वेट कर दें तो क्या होगा कि उस ग्रुप की जो डिमांड है सेकेंड ग्रुप की वो फेड आउट होनी शुरू हो जाती है, उनका इंटरेस्ट जो है वो उस प्रोडक्ट में कायम नहीं रहता. इसलिए इट बिकम्स वेरी ट्रिकी कि आप जब इंटरटेम्पोरल प्राइसिंग की बात कर रहे हैं, कब आप जो है वो फर्स्ट ग्रुप पे फोकस छोड़ के सेकेंड ग्रुप को फोकस में करें और क्या प्राइस जो है वो चार्ज करें. तो अब हमारी जो एक और प्राइसिंग स्ट्रैटेजी है अंडर मोनोपोली पावर, दैट इज ऑफ द पीक लोड प्राइसिंग. अच्छा, पीक लोड प्राइसिंग इज चार्जिंग अ हायर प्राइस टू द कंज्यूमर्स ड्यूरिंग द पीक आवर्स, कि जब उनकी यूटिलाइजेशन रेट जो है हाई हो, उस वक्त जो है उनको एक हायर प्राइस चार्ज किया जाए. अब इसमें हम एग्जाम्पल ले सकते हैं कि ड्यूरिंग द रश आवर्स, ट्रैफिक जब ज़्यादा है, दीज आर द पीक आवर्स. साथ हम एग्जाम्पल ले सकते हैं समर्स में, फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट्रिसिटी की जो यूजेज है वो मैक्सिमम है, तो अगेन दोज आर द पीक टाइम्स. एंड स्पेशली आपके लेट आवर्स एंड ड्यूरिंग द समर्स. तो ये जो पीक लोड की जब हम बात कर रहे हैं, तो what we do here is कि we divide the time in terms of when the demand is at the highest and then when the demand is lower. Peak load pricing के साथ एक और concept जो है वो efficiency का भी attached है, कि अगर हम peak timing के ऊपर ज़्यादा product produce करना चाहेंगे और offer करेंगे to the consumer, तो क्या होगा कि उसकी production cost भी increase हो जाएगी, और जिसकी वजह से हमारे marginal cost भी rising हो जाएगी. तो जब हम पीक लोड प्राइसिंग को डिस्कस करेंगे तो हम इन सारी चीज़ों को विल कीप इन माइंड कि हाउ मच प्राइस वी शुड बी चार्जिंग, सो दैट कि वी एंड अप चार्जिंग अ हायर प्राइस ड्यूरिंग द पीक आवर्स एंड वी एंड अप चार्जिंग अ लोअर प्राइस ड्यूरिंग द ऑफ आवर्स. जैसे कि मैंने पहले कहा कि पीक लोड प्राइसिंग में ड्यूरिंग द पीक लोड टाइम कैपेसिटी कंस्ट्रेंट्स आर आल्सो देयर, कि हम एक पर्टिकुलर कैपेसिटी है फॉर प्रोडक्शन, उससे ज़्यादा आउटपुट पैदा नहीं कर सकते. अब अगर पीक टाइम होने की वजह से उसकी अगर डिमांड बढ़ भी गई है तो हम उसको एक सर्टेन लेवल तक लेके जा सकते हैं. उसके बाद जब हम उसको बढ़ाना चाहेंगे तो हमारी मार्जिनल कॉस्ट बढ़ जाएगी. पीक लोड में फिर क्या होगा, पीक टाइमिंग्स में कि हम वी आर एबल टू चार्ज अ हायर प्राइस, हमारी मार्जिनल रेवेन्यू भी बढ़ रही होगी, बट एट द सेम टाइम हमारी मार्जिनल कॉस्ट जो है वो भी बढ़ रही होगी. तो जब हम देख रहे थे सेकेंड डिग्री एंड थर्ड डिग्री स्पेशली प्राइस,
थर्ड डिग्री प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में, तो उसमें हमने ये कहा था कि हमारे पास मार्जिनल रेवेन्यू 1 इज इक्वल टू मार्जिनल रेवेन्यू 2 एंड दैट इज इक्वल टू द मार्जिनल कॉस्ट, कि हमारे पास ऑप्टिमाइजिंग पॉइंट वो था कि जहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू 1 इज इक्वल टू मार्जिनल रेवेन्यू 2 एंड दैट इज इक्वल टू द मार्जिनल कॉस्ट। और हमने ये कहा था कि हमारे पास दो डिस्टिंक्ट ग्रुप है, एक ग्रुप की मार्जिनल रेवेन्यू 1 है और दूसरे ग्रुप की मार्जिनल रेवेन्यू 2 है, और वो दोनों एक दूसरे के बराबर हैं। जब हम पीक लोड की बात कर रहे हैं तो उसमें मार्जिनल रेवेन्यू जो है वो दोनों ग्रुप्स की सेम नहीं है, क्योंकि दोनों ग्रुप्स जो हैं दे आर इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, और एक जो है वो पीक टाइम पे है और दूसरा जो है वो ऑफ पीक टाइम पे है, इसलिए वी हैव डिफरेंट मार्जिनल रेवेन्यूज फॉर एंड दे आर नॉट सपोज टू बी इक्वल टू ईच अदर इवन ड्यूरिंग द इक्विलिब्रियम पॉइंट। तो इसी को फर्दर हम एलैबोरेट करते हैं पीक लोड प्राइसिंग को विद द हेल्प ऑफ दिस पर्टिकुलर ग्राफ। तो इस ग्राफ में हमारे पास देयर आर टू सेट्स ऑफ इंडिविजुअल्स, ये टाइम के साथ चेंज हो रहे हैं, एक है पीक लोड का और एक है ऑफ लोड का। तो सबसे पहले जो है हमारे पास D1 is equal to AR1 is the demand during the peak hours and then attached with that is the MR1. तो हमारा MR1 is equal to MC at a point where we have Q1 as the optimum quantity and P1 as the optimum price. अब इसमें यह है कि हम जब मार्जिनल कॉस्ट कर्व को देखते हैं तो हमारा मार्जिनल कॉस्ट कर्व इज राइजिंग। मार्जिनल कॉस्ट कर्व इज राइजिंग बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि जब हम बढ़ाना चाहते हैं अपने आउटपुट को तो उसको बढ़ाने के लिए हमारे पास जो है वो एफिशिएंसी कंस्ट्रेंट्स हैं एंड वी नीड टू इनकर एडिशनल कॉस्ट, इसलिए हमारी मार्जिनल कॉस्ट कर्व इज अपवर्ड स्लोपिंग। वी हैव मार्जिनल रेवेन्यू 1 इज इक्वल टू मार्जिनल कॉस्ट एट एन आउटपुट लेवल ऑफ Q1 एंड अ प्राइस लेवल ऑफ P1। तो हमारे पास जो पीक लोड की प्राइस है हायर प्राइस P1 एंड द क्वांटिटी इज Q1। दूसरी तरफ ऑफ लोड में हमारे पास डिमांड इज D2 इज इक्वल टू एवरेज रेवेन्यू 2 एंड द मार्जिनल रेवेन्यू 2 इज अटैच्ड विद दैट पर्टिकुलर डिमांड कर्व। तो हमारा ऑप्टिमम पॉइंट है MR2 इज इक्वल टू MC एट द पॉइंट Q2 एंड द रिलेटेड प्राइस इज P2। अब इस पर्टिकुलर ग्राफ में हमने क्या देखा कि हमारे पास पीक टाइम में क्योंकि क्वांटिटी डिमांडेड बहुत ज़्यादा है Q1 है, तो हम वी आर इन अ पोजीशन टू चार्ज अ हायर प्राइस P1 एंड दैट इज आल्सो ट्रू बिकॉज ऑफ द राइजिंग मार्जिनल कॉस्ट। ऑफ आवर्स में हमारे पास जो है क्वांटिटी डिमांडेड भी कम है ऑफ कोर्स Q2 और उससे रिलेटेड हमारी प्राइस जो है वो भी कम है विच इज P2। तो हमारे पास पीक लोड प्राइसिंग में वी आर एबल टू चार्ज अ हायर प्राइस during the peak hours and we are charging a lower price during the off peak hours. Now the question arises, how would you determine the price when we are talking about the initial release of a book? What price should we be charging for the hardbound book? क्या प्राइस जो है चार्ज करेंगे कि हम उस वाले पर्टिकुलर ग्रुप को कैप्चर कर लें जो कि उसको उस वक्त परचेज करना चाहता है जब हम फर्स्ट टाइम रिलीज कर रहे हैं बुक। अब इस डिसीजन का इम्पैक्ट जो है हम जब सेकंड टाइम पेपर बैक बुक पे को रिलीज करेंगे तो उस वक्त उस पे क्या होगा। तो दिस बेसिकली इज डिपेंडेंट ऑन कि हमारे पास टाइम लैग जो है वो कितना है बिटवीन दी टू, कि पेपर बैक को हम क्या चार्ज करते हैं, दैट इज वन इशू। बट बिफोर दैट इशू वी हैव कि अगर हम हार्ड बाउंड एक हायर प्राइस पे सेल करते हैं तो कितने अरसे के बाद पेपर बैक लाएं सो दैट कि उसकी ओवरऑल डिमांड जो है वो फेड आउट ना हो जाए। और उसके साथ साथ दूसरा ये है कि हम प्राइस जो है वो उस पेपर बैक बुक की किस तरह डिटरमिन करें सो दैट कि हमारा ये जो लेट कमर जो सेकंड कुछ टाइम के आने के बाद वाला ग्रुप है हम उसको कैप्चर कर सकें। अब इन दोनों ही एनालिसिस में चाहे हम इंटरटेम्पोरल की बात कर रहे हैं या पीक लोड प्राइसिंग की बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट टू डिफरेंट ग्रुप्स। लेकिन दोनों में सिनेरियो में फ़र्क ये है कि जब हम इंटरटेम्पोरल की बात कर रहे हैं तो उसमें हम बात कर रहे हैं कि एक ग्रुप फोकस में है एट टाइम पीरियड 1, लेकिन दूसरे ग्रुप को हम फोकस में लाएंगे आफ्टर सम टाइम पीरियड। जबकि ऑफ पीक लोड प्राइसिंग में हम क्या कह रहे हैं कि
जब पीक आवर्स हैं या रश आवर्स हैं उस वक्त हमारे पास कैपेसिटी कंस्ट्रेंट्स हैं, और अगर हम मज़ीद आउटपुट जो है वो पैदा करें बिकॉज ऑफ द पीक डिमांड तो हमारी मार्जिनल कॉस्ट विल स्टार्ट इंक्रीजिंग, और देयर विल कम अ पॉइंट कि जब वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाएगी बिकॉज ऑफ द कैपेसिटी कंस्ट्रेंट्स। तो हम उस वक्त जो प्राइस चार्ज करेंगे दैट विल बी हायर, बट आफ्टर सम टाइम जबकि ऑफ पीक आवर्स आ जाते हैं हमारे पास तो जो हम प्राइस चार्ज करेंगे दैट विल बी दी लोअर प्राइस। तो दोनों में टाइम का रिलेशनशिप है, लेकिन डायरेक्टली स्पीकिंग जो इंटरटेम्पोरल है हम बात कर रहे हैं आज की, और फिर देयर कैन बी अ गैप, फॉर एग्जांपल जैसे बुक की बात कर रहे हैं देयर कैन बी अ गैप ऑफ 1 year एंड 1.5 years। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं पीक लोड प्राइसिंग की तो हम विद इन द डे ही बात कर सकते हैं कि अर्ली आवर्स में क्या डिमांड है और लेट आवर्स में क्या डिमांड है। सो दिस बेसिकली इज द डिफरेंस बिटवीन द पीक लोड प्राइसिंग एंड द इंटरटेम्पोरल प्राइसिंग। तो अब हम एक और फॉर्म ऑफ प्राइसिंग की बात करना चाह रहे हैं व्हेन द फर्म और द प्रोड्यूसर हैज द मोनोपोली पावर एंड दैट इज नोन एज द टू पार्ट टैरिफ। अब उसमें यह है कि टू पार्ट टैरिफ में प्रोड्यूसर जो है वो दो डिफरेंट लेवल पे प्राइसेस चार्ज करता है फ्रॉम द कंज्यूमर, चार्जिंग वन प्राइस एट वन लेवल एंड द चार्जिंग अनदर प्राइस एट द अदर लेवल। फॉर एग्जांपल एक एंट्री टिकट है और देन उसके बाद एक सेकंड लेवल की प्राइस आप चार्ज करते हैं कि जितनी आप यूजेज होगी उसके बाद उतनी ही आप उनको चार्ज करते चले जाएंगे। फॉर एग्जांपल टेलीफोन की बात करते हैं, एक आपका लाइन रेंट है दैट इज द एंट्री टिकट। उसके बाद आपका जो फर्दर प्राइसिंग है वो डिपेंडेंट है कि आपकी यूजेज ऑफ द टेलीफोन कितनी है, कि आप कितनी कॉल्स जो हैं वो लोकल करते हैं, कितनी इंटरनेशनल करते हैं और कितनी आप नेशन वाइड करते हैं। सो दिस बेसिकली इज द एग्जाम्पल ऑफ आवर टू पार्ट टैरिफ। टू पार्ट टैरिफ की हम बहुत सारी एग्जाम्पल्स दे सकते हैं, सम ऑफ देम हैव बीन लिस्टेड ऑन दीज स्लाइड्स हियर। पे हमने एग्जाम्पल ली है अम्यूजमेंट पार्क की। ये आपके रिक्रिएशनल अम्यूजमेंट पार्क जिनमें ये सारी आपके पास इस तरह की फैसिलिटीज़ होती हैं कि पहले यू पे जस्ट एन एंट्री टिकट और उसके बाद यू पे फॉर द राइड्स एंड फूड विद इन द पार्क। तो हमने दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया टोटल एक्सपेंडिचर बाय द कंज्यूमर। एक है एंट्री टिकट और उसके बाद दूसरा ये हो गया हमारे पास यू पे फॉर द राइड विच एवर यू आर एंटरटेनिंग योर सेल्फ विद, और उसके साथ साथ द फूड एंड द अदर आइटम्स वट एवर यू परचेज ड्यूरिंग द स्टे ऑन द पार्क। इसके साथ एक और पैरेलल भी है, देयर आर सर्टेन सिचुएशंस के उसमें जो है वो बंडलिंग, दैट इज द टॉपिक विच इंशाल्लाह वी विल कवर इन द नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम सारी चीज़ों को बंडल अप करके एक पर्टिकुलर प्राइस जो है वो चार्ज करें। बट हियर सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट द टू पार्ट टैरिफ, सो वी आर डिस्कसिंग कि आप दो स्टेप्स में जो है वो चार्ज कर रहे हैं प्राइस फ्रॉम द कंज्यूमर। तो अम्यूजमेंट पार्क में कि आपकी एंट्री टिकट होगी एंड देन द सेकंड होगा कि आप जितनी राइड्स यूज करते हैं उसकी प्लस वट एवर फूड यू आर ईटिंग यू विल बी पेइंग फॉर दैट। देन अनदर एग्जांपल कैन बी द टेनिस क्लब, जिसमें यू पे सम फी टू ज्वाइन द क्लब और उसके बाद यू मेक द पेमेंट व्हेन एवर यू आर प्लेइंग बाय एंटरिंग इनटू दैट पर्टिकुलर टेनिस क्लब। Then we have another 2-3 more examples on these slides here. We have the safety razor. You pay for the razor separately, and once you have purchased the razor, you need the blades to use that razor. So you are paying for that once by purchasing the razor and then by purchasing the blades. Then we have another example of the Polaroid film. First you pay for purchase of the camera and then you make the payment for the purchase of the film. अब इसमें यह है कि जो प्रोड्यूसर है उसके लिए प्राइसिंग डिसीजन जो है वो डिपेंड करता है दो चीज़ों के ऊपर कि एंट्री टिकट टी की क्या प्राइस होनी चाहिए और यूजेज फी जो है जो सेकंड पार्ट है उसकी क्या प्राइस होना चाहिए। तो प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो टेक्निकल पॉइंट है कि हाउ मच शुड बी चार्ज्ड फॉर द एंट्री टी एंड हाउ मच शुड बी चार्ज फॉर द यूजेज फी which we have taken here as P. That is the point for which the producer has to be very careful. अब एक एक्सट्रीम हमारे पास वो होती है कि जब प्रोड्यूसर है फ्री एंट्री अलाउ कर दे और सारी की सारी यूजेज पे डाल दे,
اور دوسرے میں یہ ہے کہ ساری انٹری ٹکٹ چارج کر لے اور یوزیج فی 0 ہو جائے. بٹ آف کورس ان بٹوین جو ہے آپٹیمم پوائنٹ جو ہے وہ کیا ہوگا, تو اس کے لیے لیٹس ٹیک a look on certain graphs, but before taking a look on these graphs تو ہم یہ assume کرتے ہیں simple scenario کہ جس میں ہمارے پاس صرف ایک کنزیومر ہے, یا ہم اس کو زیادہ ریئلسٹک بنانے کے لیے یہ کہیں کہ سارے کنزیومرز کی آئیڈینٹیکل ڈیمانڈس ہیں, سو دیٹ ول بی ایکولنٹ ٹو دی سنگل کنزیومر انالیسس. تو اس صورت حال میں ہمارا جو ہے وہ پرائسنگ ڈیسیشن کیا ہوں گے. سو لیٹس لک ایٹ دی سلائڈ ہیئر. 2-part ٹیرف ود اے سنگل کنزیومر. تو ہمارے پاس ڈیمانڈ کرو ڈاؤنورڈ سلوپنگ ہے, کانسٹنٹ مارجنل کاسٹ کرو ہے. اب اس میں ہمارے پاس یوزیج پرائس جو ہے وہ ہم سیٹ کر رہے ہیں ویئر آر مارجنل کاسٹ از اکول ٹو دی ڈیمانڈ. سو وی آر سیٹنگ اے پرائس لیول وچ از اکول ٹو دی مارجنل کاسٹ. پی اسٹار از اکول ٹو ایم سی از دی یوزیج, اینڈ دی اینٹری پرائس جو ہے وہ دیٹ از ٹی اسٹار, اینڈ the T star basically is the shaded area which is the consumer surplus. تو اس میں ہم نے سنگل کنزیومر میں یہ کہا کہ ہم پرائس کو سیٹ کر دیں یوزیج پرائس کو equal to the marginal cost and the price become P star, اور جو ہماری انٹری ہے that is equal to the area T star. لیکن ریئل لائف میں ہمارے پاس نہ ہی سنگل کنزیومر ہوگا اور نہ ہی ہمارے پاس آئیڈینٹیکل ڈیمانڈ کرو ہوں گے. تو اس کو ہم فردر ریشنلائز کرتے ہیں اینڈ لیٹس اسیوم کہ وی ہیو 2 کنزیومرس, یا ہم کہیں کہ 2 کنزیومرز ہیں, یا ہم کہیں کہ 2 براڈر گروپس آف کنزیومرز ہیں with 1 identical demand curve for group 1, another identical demand curve for group 2. تو اس سینیریو میں کیا ہوگا. So for that we have to look at this slide. So 2-part tariff with 2 consumers. D1 is the demand curve for consumer 1 and D2 is the demand for consumer 2. ہماری marginal cost is constant. اب اس میں جو ہے what price are we charging here? We decided to charge a price P star. Ab this P star is bit higher than the marginal cost. جب ہمارے پاس سنگل پروڈیوسر تھا تو اس میں ہم نے یوزیج پرائس P star کو برابر کر دیا تھا مارجنل کاسٹ کے. اب ہمارے پاس 2 گروپ آف کنزیومرز آ گئے ہیں, تو وی آر سیٹنگ اے پرائس یوزیج پرائس P star which is above the marginal cost. اس کی وجہ سے جو امپیکٹ ہو رہا ہے, لیٹس لک ایٹ دی سلائڈ بیک اگین. تو P star we are charging to both the consumers. The price P star will be greater than the marginal cost, and when we are talking about the entry ticket T star, then that is the surplus value of D2 which is the consumer group number 2. When we are talking about the profit, so profit is equal to 2 times the T star. Why 2 times the T star? Because دونوں گروپس نے جب انٹری کرنی ہے تو ہمارے پاس 2 is for group 1 and 2 and T star is the entry ticket per group, plus P star minus MC. P star minus MC is the profit multiplied by Q1 plus Q2. Q1 جو ہے ہماری کوانٹٹی ہے for group 1 کی, اور Q2 جو ہے ہماری کوانٹٹی ہے for group 2. اب ہمارے پاس جو ٹوٹل پروفٹس ہیں they are the shaded area 2 times T star, and then we have the margin above the marginal cost, and that margin is applicable to both the groups. اب اس صورتحال میں ہمارے پاس جو ٹوٹل بینیفٹ ہو رہا ہے that is more than کہ آپ دونوں کو سیپریٹ جو ہے وہ پرائسز چارج کریں. when we have 2 groups تو ہم نے P star اس طرح رکھا ہے کہ ہمارے پاس T star کا ایریا if we compare it with the one consumer that has been reduced. اور لیکن دوسری طرف ہم نے کیا کیا ہے کہ انٹری ٹکٹ کو تو کم کر دیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے P star کو ہائر کر دیا, ہائر فرام دی مارجنل کاسٹ. جب ہمارے پاس سنگل پروڈیوسر تھا, سنگل کنزیومر تھا, تو ہم نے پرائس P star کو سیٹ کیا تھا مارجنل کاسٹ کے اوپر, ہماری T star بڑی تھی. جب ہمارے پاس 2 گروپ ہو گئے تو دین وٹ وی ہیو ڈن از کہ ہم نے ان دونوں گروپس کے لیے T star کو چھوٹا کر دیا, انٹری ٹکٹ کو کم کر دیا, بٹ P star کو جو ہے ہم نے ہائر کر دیا, اور جس کی وجہ سے اوور آل پروفٹ جو ہے دے ہیو بین میکسیمائزڈ. اب اگر ہم بات کریں کہ وی ہیو مور دین 2 کنزیومر وچ از دی ریالٹی,
تو پھر ہم پی اسٹار اور ٹی اسٹار کو کس طرح ڈٹرمن کریں گے؟ سو دیٹ بیکمز اے ویری ٹرکی ٹائپ آف سینیریو. تو اس صورت حال میں ہم پی اسٹار کیا رکھیں گے، ٹی اسٹار کیا رکھیں گے، اینڈ دیٹ ڈیفینیٹلی ول ہیو دی امپیکٹ آن آر ٹوٹل پروفٹ. تو انشاءاللہ ہم یہ جو ملٹیپل کنزیومر یا مینی نمبر آف کنزیومرس کا ڈسکشن کریں گے 2-part ٹیرف کی ان دا نیکسٹ لیکچر ول کنٹینیو. بٹ آج کا لیکچر جو ہے ہم پہلے جو ہے وائنڈ اپ کرتے ہیں اور ریوائز کرتے ہیں کہ آج کے لیکچر میں ہم نے کیا کیا. تو آج کے لیکچر میں وی اسٹارٹیڈ ود دی ایگزامپل آف دی 3rd ڈگری پرائس ڈسکریمنیشن، جس میں ہم نے یہ کہا کہ نارملی جو ہے ہماری پریکٹیکل لائف میں وی کین میک گروپس آف دی انڈیویژل ڈسٹنکٹ گروپس، اور ان دونوں گروپس کے ہمارے پاس ڈسٹنکٹ ڈیمانڈ کرو اور دی مارجنل ریونیو کروز ہوتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ایک گروپ کو جس کا ڈیمانڈ کر ریلیٹیولی ان الاسٹک ہوگا ہم ہائر پرائس چارج کریں گے، اور دوسرا گروپ جس کا ڈیمانڈ کر ریلیٹیولی الاسٹک ہوگا ہم لوور پرائس چارج کریں گے. ایگزامپل پھر ہم نے لی ایئر فیئر کی، اور ایئر فیئر میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارے یہی جو گروپس ہیں اس میں ہمارے پاس اکانومی کلاس ہے، اکانومی پلس اینڈ بزنس کلاسز ہیں، دے آر ریفلیکٹنگ ڈفرینٹ الاسٹیسٹی، اس لیے ہم ان کو ڈفرینٹ جو ہے وہ پرائس چارج کر سکتے ہیں. پھر ہم نے اس کے بعد فردر اس انالیسس کو پرائسنگ ود دی مونوپولی پاور کو ایکسٹینڈ کرتے ہوئے وی فوکسڈ آن دی انٹر ٹیمپورل پرائسنگ. اور انٹر ٹیمپورل پرائسنگ میں ہم نے یہ کہا کہ ایک وقت جو ہے ہمارا فوکس ایک گروپ آف انڈیویجول پہ ہوتا ہے جن کی ڈیمانڈ ان الاسٹک ہوتی ہے. ایگزامپل ہم نے لی تھی کہ ریلیز آف اے نیو مووی، پبلیکیشن آف دی نیو بک، اینڈ دین دی کمپیوٹرز، نیو جنریشن کمپیوٹرز. تو اوریجنلی جو ہوتا ہے جو کنزیومرز ان کو پرچیز کرنا چاہتے ہیں ان کی ڈیمانڈ ریلیٹیولی ان الاسٹک ہوتی ہے، اس لیے ہم ان سے ہائر پرائس چارج کرتے ہیں. کچھ دیر کے بعد سے آفٹر اے گیپ آف 6 months 1 year 1.5 years وی ایشو دی سیکنڈ ورژن آف دی سیم پروڈکٹ، اور اس وقت ہمارا فوکس جو ہے وہ ماس مارکیٹ کے اوپر ہوتا ہے، ان کنزیومرز کے اوپر ہوتا ہے جن کی ڈیمانڈ جو ہے وہ ریلیٹیولی الاسٹک ہوتی ہے. کیونکہ ان کی ڈیمانڈ ریلیٹیولی الاسٹک ہوتی ہے تو وی کین کمفرٹیبلی چارج اے لوور پرائس اینڈ وی کین اسٹل میکسیمائز آر پروفٹس. کیونکہ پہلی ورژن بنانے میں ہماری ٹوٹل فکس کاسٹ جو ہے وہ آلریڈی جو ہے وہ لگ چکی ہوئی ہیں. سیکنڈ ورژن میں ہماری فکس کاسٹ کا کمپوننٹ جو ہے وہ از اسپریڈنگ اوور اے لارجر نمبر آف یونٹس اینڈ دیئر فور وی کین کمفرٹیبلی آفر اے لوور پرائس ٹو دس سیٹ آف انڈیویجولس. تو اس کے بعد ہم نے بات کی تھی پیک لوڈ پرائسنگ کی. ہم نے کہا تھا نارمل روٹین آورس میں ہمارے پاس وی کین ہیو 2 blocks. ایک بلاکس یہ ہے کہ جب ہمارے پاس رش ٹریفک کا زیادہ ہے، جب سمر سیزن میں الیکٹریسٹی کی ڈیمانڈ جو ہے وہ آفٹرنونس لیٹ نائٹس میں زیادہ ہو جاتی ہے، یا ویکینڈس پہ جو ہے مووی تھیٹرس کی جو ہے وہ ڈیمانڈ زیادہ ہو جاتی ہے تو پیک ٹائمنگس آ جاتے ہیں. ریسٹورینٹس جو ہیں ان کے اوپر رش بڑھ جاتا ہے تو وہ پیک لوڈ پیریڈ آ جاتا ہے. جبکہ ریسٹ آف دی ویک ریسٹورینٹس میں جو ہے وہ آف سیزن ہوتا ہے. اسی طرح ہمارے پاس مووی تھیٹرس میں بھی آف سیزن ہوتا ہے. سو دس کالز فار این انالیسس آف دی پیک لوڈ پرائسنگ. تو پیک لوڈ پرائسنگ میں ہم نے یہ کہا کہ ہم جو ہیں ہمارے پاس ایک کیپیسٹی کنسٹرینٹ ہے، تو اوور اے پیریڈ آف ٹائم اگر ہم پیک لوڈس میں آؤٹ پٹ لیول بڑھانا چاہیں تو ہماری مارجنل کاسٹ بھی بڑھ جاتی ہے. اور پیک لوڈ کے درمیان ہمارے پاس آؤٹ پٹ کی ڈیمانڈ زیادہ ہے تو دیئر فور وی چارج اے ہائر پرائس. جبکہ آف لوڈ میں ہمارے پاس آؤٹ پٹ کی ڈیمانڈ بھی کم ہے تو ہم جو ہے وی چارج اے لوور پرائس. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. بٹ اس کے ساتھ ہم نے اینڈ میں ٹورڈز دی اینڈ آف دی لیکچر ہم نے 2-part ٹیرف کی بھی بات کی تھی کہ ہم جو ہے کنزیومر کو 2 اسٹیپ میں پرائس چارج کرتے ہیں. ہائر پرائس اور لوور پرائس از ناٹ دی ایشو، ہم اس کے صرف اسٹیپس میں چارج کر رہے ہیں کہ دے پے فار دی فرسٹ اسٹیپ فرسٹ اینڈ دین دے پے فار دی سیکنڈ اسٹیپ. اس میں ہم نے ٹو بگن ود ایگزامپل لی ایک سنگل کنزیومر کی، اور پھر ہم نے ایگزامپل لی 2 کنزیومرز کی. تو اسی انالیسس کو 2-part ٹیرف کو ہم فردر انالائز کریں گے نیکسٹ لیکچر میں، جہاں ہم زیادہ ریئلسٹک ہو کے مور نمبر آف کنزیومرز کو دیکھیں گے اور پی اسٹار اور ٹی اسٹار کو ڈٹرمن کرنا چاہیں گے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم بنڈلنگ کی بات کریں گے، اور بنڈلنگ کے ساتھ جو ہے ہم ایڈورٹائزنگ اینڈ ٹائنگ اینڈ دی ادر پرائسنگ اسٹریٹجی ود دی مونوپولی پاور کو ڈسکس کریں گے. تو آج اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.